ان الحمد اللہ وسلاۃ وسلام اعلیٰ رسول اللّہ اماں آباد آرد بلّہ سمی العلیم من شیطون الرجیمنح ہمز ہی ونفقی ہنف سی بسم اللہ الرّحمٰن الرحیم ما آتا کم الرسول الفضو ہو اماں نہا کمعین ہو فن تو محترم ناظرین اور معزز سامعین اسلام میڈیا کے پلیٹ فارم سے افکارِ گامدی سیریز کے ساتھ بندۂ نجیز حافظ ابو ابویاحیہ ایک دفعہ پھر آپ کے سامنے حاضر ہے پچھلے پروگرام میں ہم نے یہ بتایا تھا کہ غامدی صاحب کا نظریہ حدیث کے بارے میں یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کے اقوال افعال اور آپ کی تقاریر وہ دین نہیں ہیں ان سے نہ کوئی عقیدہ ثابت ہو سکتا ہے نہ کوئی عمل نہ اس سے کوئی دین میں اضافہ ہو سکتا ہے نہ کمی ہو سکتی ہے یعنی وہ سرے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو دین نہیں مانتے تو اگر ان کی یہ بات مان لی جائے کہ قرآن کریم اور وہ ستائیس اٹھائیس سنتیں جو انہوں نے ترتیب دی ہیں اپنی کتاب میں اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے انبیاء کی سنتیں ہیں یعنی ابراہیم علیہ السلام اور دیگر انبیاء کی تو قرآن اور ستائیس اٹھائیس سنتیں اگر صرف یہی دین ہے تو پھر کچھ ہمارے ان سے سوالات ہیں پہلا سوال تو یہ ہے کہ قرآن کریم میں سور توبہ کی آیت نمبر 36 میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ان نا عدت شہور اللہ اطنا اشار شاہر عنفی کتاب اللہ یومخلقہ سماوتی والا اور دمنح ارباۃۃ حرم ضیا کا دین فرمایا کہ اللہ رب العزت کے نزدیک مہینوں کی گنتی بارہ ہے بارہ مہینے ہیں ایک سال میں اور ان بارہ مہینوں میں سے عربعت حرم چار مہینے حرمت والے ہیں چار مہینے زیادہ احترام کے قابل ہیں وہ چار مہینے اللہ رب العزت فرماتا ہے ذالک کا دین القیم ان چار مہینوں کا حرمت والا ہونا یہ دین قیم ہے اب غامدی صاحب بتائیں کہ جسے اللہ رب العزت دین قیم قرار دے رہا ہے وہ چار مہینوں کی تعین نہ قرآن میں ہے اور نہ غامدی صاحب کی جمع کردہ ستائی اٹھائیس سنتوں میں ہے وہ چار مہینے کون سے ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا اپنی امت کو بتایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ چار مہینے ہیں قرآن کریم میں ان کا ذکر نہیں ہے اور سابقہ انبیاء کی سنتوں سے گاندھی صاحب اسے ثابت نہیں کر سکتے تو اگر یہ سمجھ لیا جائے یہ مان لیا جائے گاندھی صاحب کا یہ موقف جو ہے کہ قرآن اور ستائی ستائی سنتیں یہی دین ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور افعال اور رسوائے حسنا سے دین ثابت نہیں ہو سکتا یا اس میں کوئی دین نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دین قیم جسے اللہ رب العزت قرار دے رہے ہیں وہ اللہ رب العزت نے گویا بتایا ہی نہیں نعوذ باللہ لوگوں کو تو میں نے کافی سرچ کی کوشش کی کہ غامدی صاحب کا موقف ان چار مہینوں کے بارے میں مجھے مل سکے لیکن مجھے نہیں مل سکا اگر کوئی بھائی ہمیں وہ غامدی صاحب کا ایسا کوئی موقف ان چار مہینوں کے بارے میں آ, ہم تک پہنچائے تو ہم اس کے شکر گزار ہوں گے اس کا بھی ہم جائزہ لیں گے کہ آخر وہ کہتے کیا ہیں دوسری بات یہ ہے کہ سورہ حشر کی آیت نمبر پانچ میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ما قطعتم من ترقت او قو امتن على اصولها فبی عدنہ کہ اللہ رب العزت کے حکم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ, کچھ درخت کاٹ دیے اور کچھ رکھ لیے تو جو درخت کاٹے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے وہ اللہ کے حکم سے اور جو باقی چھوڑے وہ بھی اللہ کے حکم سے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کا حکم نازل ہوا تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے حکم فرمایا تھا اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے واجب الاتباع تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعمیل کی تو یہ حکم قرآن کریم میں ہمیں کہیں نہیں ملتا اور اسی طرح سابقہ انبیاء کی سنتوں کو اگر سمجھا جائے کہ یہ ستائی ستھرائی سنتیں ہیں اور قرآن کریم ہے یہی واجب الاتباع ہیں انہی کی پیروی کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو حکم ہے تو پھر یہ جو حکم اللہ رب العزت کا نازل ہوا یہ کہاں ہے اس کا صاف مطلب ہے کہ قرآن کریم میں ساری کی ساری وحی نازل نہیں ہوئی بلکہ اللہ رب العزت کی وحی قرآن کریم کے علاوہ بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوتی تھی جس پر عمل کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور امت کے لیے ضروری اور واجب ہوتا تھا اس کے علاوہ حلت و حرمت کے معاملات اگر آپ دیکھ لیں تو گریلو گدے کی حرمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اللہ رب العزت نے امت تک پہنچائی ہے غزہ خیبر کے موقع پر گھریلو گدے حرام ہوئے ہیں اس سے پہلے کھائے جاتے تھے اور غزوہ خیبر کے موقع پر بھی صحابہ کرام نے ان کا گوشت ہنڈیاؤں میں ڈال کر چولہوں چولہوں پر رکھا ہوا تھا اور گوشت پکنے کے بالکل قریب آ چکا تھا ابل رہا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منادی کروائی اور صحیح بخاری اور مسلم وغیرہ کی حدیث میں سراحت کے ساتھ یہ الفاظ موجود ہیں کہ ان اللہ و رسولنحیانِ کم الم الحمراہلیہ دی کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں مسلمانوں کو منع فرماتے ہیں گھریلو گدے کے گوشت کے کھانے سے کہ آئندہ سے آپ نے گھریلو گدے کا گوشت نہیں کھانا تمہارے لیے حرام ہو گیا ہے یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے اور آپ کی ممانت ہے گھریلو گدے کے گوشت کی کھانے سے تو یہ حکم بذریعہ وحی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا اور آپ نے امت تک پہنچا ہے منادی کروائی لیکن قرآن کریم میں گھریلو گدے کی حرمت کا کوئی ذکر نہیں ہے اسی طرح سابقہ انبیاء کی سنتوں کی بات جو اگر ستائی ستائی سنتیں اگر ہم مان لیں کہ وہی وہ واجب الاتباع ہیں بس قرآن کے علاوہ تو ان میں بھی ایسا کوئی ذکر نہیں ہے بلکہ گاندھی سے اگر ایسا کہیں تو وہ جھوٹے پڑ جائیں گے کیونکہ اگر سابقہ انبیاء کی سنتوں میں وہ ستائی اٹھائیس سنتوں میں گریلو گدے کی حرمت کا ذکر ہوتا تو پھر غزوہ خیبر تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اجازت کیسے دیتے صحابہ اکرام کو کھانے کی وہ تو شروع سے ہی حرام ہوتا لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت اسے حرام قرار دیا کہ اب سے حرام ہے اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت کی وحی قرآن کریم کے علاوہ بھی نازل ہوتی تھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و افعال بھی دین اور شریعت ہیں وہ بھی حلال و حرام کے بارے میں بتاتے ہیں اس سے بھی کوئی چیز حلال ہوتی اور حرام ہوتی ہے ورنہ قرآن کریم میں ایسا کہیں گھریلو گدوں کے گوشت کے بارے میں ذکر نہیں ہے یہاں ایک اور بات بھی گامتی صاحب کرتے ہیں میں ان کی کتاب میزان پڑھ رہا تھا تو اس میں انہوں نے کوشش کی یہ بات تھوڑی اس میں تعویل کرنے کی اپنے آپ کو بچانے کی ایک راستہ انہوں نے بنانے کی کوشش کی وہ یہ کہہ کر کہ دیکھیں جی یہ گھریلو گدے وغیرہ تو یہ تو دسر خان کی چیز ہی نہیں تھے یعنی یہ کھانے کی چیز ہی نہیں کھانے کے لیے تھے ہی نہیں اور ان کو کھانا تو کسی دور میں درست سمجھا ہی نہیں جاتا تھا یہ انہوں نے بتانے کی کوشش کی حالانکہ یہ سرے سے غلط بات ہے غزوہ خیبر تک اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں غزوہ خیبر کے موقع پر صحابہ کرام ان گوشت کو گدھوں کے گوشت کو پکا رہے تھے اگر یہ خان کی چیز ہی نہیں تھی تو پھر اس کو پکانے کا کیا معنی تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی حرمت کا اعلان کرنے کا کیا معنی ہے تو لہٰذا غامدی صاحب اس معاملے میں بھی آپ غور کریں کہ حدیث کے بغیر صرف قرآن اور وہ ستائیس اٹھائیس سنتیں یہ ہمارے لیے یہ ہی پورا دین نہیں ہے بلکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عصوہ حسنہ بھی دین ہے اس کے علاوہ بھی اگر آپ دیکھیں تو مچھلی کے بارے میں دیکھ لیں قرآن کریم میں تو صاف اعلان ہے حرمت علیکم المیتہ مردار تمہارے لیے حرام کر دیا گیا ہے تو جبکہ مچھلی بھی مردار ہونے کی حالت میں ہوتی ہے اور ہم اسے کھا لیتے ہیں مسلمانوں سے حلال سمجھتے ہیں اور یقیناً حلال ہے تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حلال قرار دی ہے اللہ رب العزت کی وحی سے اور وہ وحی وہی بھی قرآن میں نہیں آئی اور نہ سابقہ انبیاء کی ان ستائیس اٹھائیس سنتوں کو جنہیں غامدی صاحب بیان کرتے ہیں ان میں کہیں اس کا ذکر ہوا ہے تو اگر غامدی صاحب کی بات مان لی جائے کہ حدیث سے نہ کوئی چیز حلال ہوتی نہ حرام ہوتی نہ عقیدہ ثابت ہوتا ہے نہ عمل ثابت ہوتا ہے نہ کسی چیز کی کمی ہوتی ہے نہ کوئی اضافہ ہوتا ہے تو پھر مچھلی حرام ہونی چاہیے اس کے علاوہ ایک اور مثال دیتا ہوں اور میں بات کو ختم کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے سورة النساء میں چوتھے پارے کے اینڈ میں آیت میں اللہ رب العزت نے حرام رشتے بیان کیے علیکم علیہ الماۃکم تمہاری مائیں بہنیں اور خالائیں اور یہ یہ رشتے تمہارے لیے حرام ہیں تو ان حرام رشتوں میں اللہ رب العزت نے آیت کے اینڈ میں ذکر کیا بہ انتجمع بین الوقین تم دو بہنوں کو بیک وقت نکاح میں جمع کرو یہ بھی تمہارے لیے حرام قرار دے دیا گیا ہے اور اگلی آیت میں اللہ رب العزت نے فرمایا وَرَا الرآم اس کے علاوہ سارے رشتے تمہارے لیے حلال ہیں ان حرام رشتوں کے علاوہ جبکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بتایا کہ ان رشتوں کے ساتھ ساتھ جس طرح دو بہنوں کا جمع کرنا بیاک وقت نکاح میں حرام ہے اسی طرح خالہ اور بھانجی کا اور پوپی اور بھتیجی کا بیاک وقت ایک شخص کے نکاح میں جمع ہونا حرام ہے جائز نہیں ہے تو یہ حرمت جو ہے یہ قرآن کریم میں نہیں یہ اس وحی میں نازل ہوئی جو قرآن کریم کے علاوہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کی طرف سے نازل ہوئی تو اگر ہم یہی بات مان لیں گام صاحب کی کہ قرآن ہی ہمیں کافی ہے اور وہ ستائی ستائی سنتیں یہی واجب الاتباع ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اور امت کے لیے بھی تو بالکل دین کا حلیہ بگڑ جاتا ہے حلت و حرمت کے معاملات بھی سارے خراب ہو جاتے ہیں اور قرآن کریم کی آیات کو سمجھنا بھی ممکن نہیں رہتا کیونکہ دین قیم ہیں وہ چار مہینے جو حرمت والے ہیں لیکن ان کا بیان چار مہینے کون سے ہیں قرآن کریم میں کہیں نہیں ہے تو دین قیم بھی قرآن کریم کے علاوہ وحی میں نازل ہوتا تھا تو غامدی صاحب کا موقف یہ بالکل غلط ہے ہم لوگوں کو دعوت فکر دیتے ہیں کہ اگر آپ اس فتنے میں مبتلا ہو چکے ہیں یا گامدی صاحب سے متاثر ہو چکے ہیں تو اللہ کے لیے آپ غور و فکر کریں اور احباب اگر دیکھیں کہ ہماری یہ کاوش مفید ہے اس سے لوگوں کا فائدہ ہو سکتا ہے اور قرآن و سنت کی دعوت لوگوں تک پہنچ سکتی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینلز کو ضرور سبسکرائب کریں اور آہ ہمارے آہ ویڈیوز کو لائک کریں اور کمنٹس کریں اور دوسرے لوگوں تک انہیں شیئر کریں پہنچائیں لوگوں تک لوگوں کو بھی ترغیب دیں کہ وہ بھی ہمارے یوٹیوب چینلز کو سبسکرائب کریں اللہ رب العزت اگر ہماری وجہ سے کسی ایک بندے کو ہدایت دے دے تو یقینا ہمارے لیے یہ بہت قیمتی مطا ہے اور ہماری آخرت کی نجات کا سبب بن سکتا ہے اللہ رب العزت ہمیں قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے